अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ कुछ बहुत इम्पोर्टेंट टिप्स शेयर करने जा रही हूँ और ये रिलेटेड है हमारे लाइफस्टाइल के साथ। तो कि किस तरह हम अपने लाइफस्टाइल को इम्प्रूव कर सकते हैं, किस तरह हम अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हैं और किस तरह हम एक हैप्पी हेल्दी लाइफ गुजार सकते हैं। तो मेरा जो सबसे पहला टिप है वो है कि वेकअप अर्ली इन द मॉर्निंग, कि आपने जो है ना सुबह सवेरे आपने उठना है। अक्सर हम में से ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि सुबह उठते तो हैं, नमाज़ पढ़ के दोबारा सो जाते हैं। नहीं, आपने जब फजर पढ़ी तो उसके बाद आपने सोना नहीं है। और ये है कि आप रात को जो है ना लेट तक ना जागें, आप जल्दी सो जाया करें। जब हम सुबह जल्दी उठते हैं तो हमारे सारे काम टाइम पे हो जाते हैं और हम पूरा दिन जो है स्ट्रेस फ्री होते हैं क्योंकि हमारे काम हुए होते हैं। तो और दूसरा ये है कि सुबह जो फजर की नमाज के बाद जो लोग सोते हैं ना, तो यही है कि रिस्क जो है ना, रिस्क की तकसीम जो है ना सुबह की नमाज के बाद ही होता है। तो जो लोग फजर की नमाज के बाद सोते हैं ना, तो उनकी रिज़्क में बरकत नहीं होती। तो अगर आप चाहते हो कि आपके रिज़्क में अल्लाह ताला बरकत डाल दें, तो फजर की नमाज के बाद ना सोया करें। और जी अगला जो मेरा टिप है वो ये है कि कीप डिसिप्लिन इन योर लाइफ। अपनी ज़िंदगी में डिसिप्लिन लाएं। अगर आप डिसिप्लिन के साथ चीज़ों को लेकर चल रहे हैं और आपकी लाइफ में डिसिप्लिन है, आपके घर में डिसिप्लिन है, जैसे कि मैंने अपनी हैबिट बनाई है कि पहले तो मैं ऐसे ही रैंडमली सारा कुछ करती थी, तो मैं जो है काफ़ी हर वक़्त जो है ना स्ट्रेस में ही होती थी। कोई काम टाइम पे नहीं हो रहा, घर का भी, बाहर का भी। तो अब क्या है, मैं जो है टू डू लिस्ट बनाती हूँ 1 दिन पहले कि मैंने इंशाल्लाह कल जो है ना क्या-क्या करना है। तो उस लिस्ट के मुताबिक जो है ना सारा कुछ जो है ना, आप जो-जो काम आपके होते हैं उनको आप टिक करते जाएँ। क्योंकि अक्सर हमारे बहुत इम्पोर्टेंट काम होते हैं जो रह जाते हैं, क्योंकि हमें याद ही नहीं होता। हम होम मेकर्स जो है ना हर वक़्त घर के कामों में मसरूफ़ होते हैं, तो कुछ ज़रूरी काम भी हमारे रह जाते हैं। तो अगर आप इस तरह से अपनी हैबिट बनाओगे, एक डिसिप्लिन के साथ आप काम करोगे ना, तो आपकी लाइफ़ ईज़ी हो जाएगी और आप स्ट्रेस फ्री रहोगे। अगला जो मेरा टिप है वो ये है कि नेवर चेक योर फ़ोन इन द मॉर्निंग। आपने जो है ना अपना फ़ोन सुबह आप जैसे ही उठते हो तो बिल्कुल भी, सिर्फ मैं तो टाइम वगैरह देख लेती हूँ। बाकी जो है ना आप ये हम लोग जो लगे होते हैं ना, ये नोटिफिकेशंस देखते हैं इंस्टाग्राम के, टिकटॉक के और फेसबुक के। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा टाइम हमारा ज़ाया कर देते हैं और जो है ना हम देखते एक चीज़ है और जब खोलते हैं ना हम, तो हमारे घंटे लग जाते हैं किसी और चीज़ पे। और एंड में जब हम बंद करते हैं ना, तो फिर हमें एहसास होता है ये हमने खोला किस लिए था, हम क्या चीज़ देखना चाह रहे थे। तो ये जो है ना सुबह में आपने ये नहीं देखना अपने फ़ोन की ये जो नोटिफिकेशंस वगैरह हैं। हाँ, अगर दिन में कोई टाइम मिले, फ़ारिग टाइम मिले, तो आप थोड़ी देर के लिए देख लिया करें। लेकिन ये जो स्क्रॉलिंग हम करते हैं ना, शॉर्ट्स की, यूट्यूब शॉर्ट्स और ये टिकटॉक और फ़ेसबुक, ये बहुत ही फ़िज़ूल चीज़ है। ये हमारा कीमती टाइम ज़ाया कर देते हैं। तो इन चीज़ों को आप जो है ना अपनी लाइफ से निकाल दें और जो आपको ज़रूरी लगे कि भाई कोई चीज़ ज़रूरी है, कोई वीडियो ज़रूरी है देखने है, तो वो आप देख लिया करिए। लेकिन हर चीज़ जो है ना, हर चीज़ हमारे सामने आ जाती है और हर चीज़ को अगर हम देखने बैठ जाए ना, तो हमारा पूरा दिन जो है इसी पे गुजरता है। और दूसरा अक्सर ये है कि ये व्हाट्सएप पे भी लोग इतनी लंबी-लंबी कहानियाँ सेंड कर देते हैं, तो मैं तो बिल्कुल इनको पढ़ती ही नहीं हूँ। क्योंकि जब मुझे लगे कि कोई ज़रूरी मैसेज है तो मैं पढ़ लेती हूँ, वरना ये जो लंबी-लंबी स्टोरियाँ हैं ना, ये तो मैं बिल्कुल इस पे टाइम ही नहीं ज़ाया करती। और व्हाट्सएप पे जो ग्रुप्स होते हैं,
उनमें हर एक बंदे की कन्वर्सेशन आप देखने बैठ जाओ ना, तो पूरा दिन सिर्फ व्हाट्सएप में ही निकल जाता है। और जी अगला जो मेरा टिप है वो ये है कि आप जो भी टास्क करते हो ना, जो भी काम करते हो, उसके लिए आप एक टाइम रखा करें कि मैंने ये इतने टाइम में करना है। तो कोई भी काम करना हो उसके लिए मैनेजमेंट का होना बहुत ज़रूरी है। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल आपने एक रूम साफ़ करना है, तो उस रूम के लिए आप अपने आप को जिस तरह 15 मिनट्स दो कि मैंने ये 15 मिनट में इसको साफ़ कर देना है, तो आप यकीन करिए कि वो 15 मिनट से भी आपका कम टाइम लेगा वो काम। क्योंकि उसमें क्या होगा कि आपकी जो है पूरी तवज्जो उस काम की तरफ होगा, और दूसरी है कि आप फ़ोकस करके जब काम करते हो ना, तो इससे ये होगा कि आपका वो काम जो है ना बहुत अच्छी तरह से होगा, टाइमली होगा, और आपको जो है ना एक सैटिस्फैक्शन हो मिलेगी कि मैंने ये काम कंप्लीट कर लिया। और इसी तरह ये आप अगर कोई स्टूडेंट है, तो वो भी आप इसको फॉलो कर सकते हो कि आप अपने आप को टाइम दो कि ये टॉपिक जो है ना मैंने करना है, तो इसको मैंने 15 मिनट्स में करना है। तो उसको जो है ना आप पूरी तवज्जो के साथ फोकस होके आप उसको पढ़ोगे, तो आपका वो 15 मिनट से भी कम टाइम लेगा। तो ये टिप मैंने अपने स्टूडेंट लाइफ में मैंने खुद फॉलो किया था। मेरे भाई ने मुझे बताया था कि आप जो भी टॉपिक करते हो उसके लिए अपने एक ख़ास टाइम रखो, और उस टाइम में आप जो है ना उस टाइम से भी आप जल्दी कर लोगे ये। तो माशाल्लाह से मेरा वो भाई डॉक्टर है, यूके में है, हेमाटोलॉजिस्ट है। तो उसका जो है ना वो मुझे अभी भी याद है, और जब भी मैं उसके मुताबिक करती थी ना कोई टॉपिक, तो बहुत जल्दी कवर हो जाता था। तो जी अगला जो मेरा टिप है वो भी बहुत ही यूज़फुल है कि स्टॉप कंप्लेनिंग एंड अप्रिशिएट हाउ लकी यू आर। तो आपने क्या करना है कि अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है हर हाल में। जब आप शुक्र अदा करते हो ना, तो अल्लाह ताला आपको और देता है, और आपकी अल्लाह ताला आपकी सारी परेशानियों को दूर फरमा देता है। तो शुक्र अदा करना बहुत ही ज़रूरी है। मैं खुद देखती हूँ इर्द-गिर्द के लोगों को, जो लोग शुक्र अदा नहीं करते ना, तो वो उसी हाल में रहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं हर हाल में शुक्र अदा करती हूँ, और ये इस बात पे मैं जो है ना जब सोचती हूँ ना, तो बहुत खुशी भी मुझे फ़ील होती है कि मैं शुक्र अदा करती हूँ। मेरा छोटा-सा काम भी हो जाए ना, मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती हूँ। मुझे जब कभी नाकामी भी हो जाए ना, तो मैं शुक्र भी अदा करती हूँ, और शुक्र के 2 नफ़ल 2 वो भी पढ़ती हूँ। ये तो मुझे मेरी अम्मी ने बताया था जब मैं स्टूडेंट थी कि बेटा आप 2 रकात शुक्र के जो हैं नफ़ल पढ़ लिया करें दिन में। किसी भी नमाज के साथ आप शुक्र के 2 रकात पढ़ लिया करें। खैर मैंने वो शुरू किया, मैं 2 रकात नफ़ल जो है ना हम किसी भी नमाज के साथ में पढ़ लेती थी। 5 वक़्त की नमाज है, तो आप किसी की नमाज के साथ भी आप पढ़ सकते हो। लेकिन अब अल्लाह का शुक्र है, अब मैं हर नमाज के साथ जो है ना 2 रकात नफ़ल ये शुक्राने की मैं पढ़ती हूँ। तो ये अगर आप अपनी लाइफ में ये इम्प्लीमेंट कर दोगे ना, तो यकीन जानो आपको ज़िंदगी का हर मोड़ पे कामयाबी मिलेगी, और आप जो है ना बहुत खुश होंगे। अल्लाह ताला आपकी सारी परेशानियों को दूर फरमाएगा। और जी अगला जो मेरा टिप है वो ये है कि इन्वेस्ट योर टाइम फॉर योरसेल्फ। आपने अपना टाइम अपने लिए इस्तेमाल करना है, ना कि दूसरों पे ज़ाया करना है। और दूसरा ये है कि अपने सर्कल में खुश रहना सीखें, कि जो भी आपका सर्कल है, मतलब आपके बच्चे हैं, आपका हस्बैंड है, आपका घर है, उसमें अपने आपको खुश रखें। ना कि आप इधर-उधर अपनी खुशी को तलाश करें, कभी आप अपनी फ्रेंड को फ़ोन करें। और जी ये टिप स्पेशली उन लड़कियों के लिए है जो न्यूली मैरिड हैं, क्योंकि जब शादी होती है नई-नई, तो क्या होता है अक्सर जो है लड़कियां दूर-दूर चली जाती हैं। जिस तरह मेरी शादी हुई थी, तो मैं पहले 5 साल हम लोग सऊदी अरब में थे, मैं अपने हस्बैंड के साथ थी। तो उधर जो है ना क्या होता था कि मैं बहुत तंग होती थी, क्योंकि हस्बैंड तो पूरा पूरा दिन जॉब पे होते हैं, तो फिर घर में जो है ना इंसान काफ़ी तंग होता है। तो मैं कभी अपनी बहनों को कॉल करती थी, कभी अम्मी को,
ٹھیک ہے آپ کال کر لیا کریں لیکن ایک لمٹ سے، کیونکہ ان لوگوں کی بھی تو کام ہوتے ہیں. میں اپنی بہن کو کال کرتی، ایک کالج میں ہوتی دوسری یونیورسٹی میں، امی کے اتنے کام ہوتے تھے تو وہ بیچارے میرے ساتھ اتنی بات بھی نہیں کر سکتے تھے، اور بعد میں میرا دل بھی خفا ہوتا تھا کہ یہ لوگ مجھے لفٹ ہی نہیں کر رہے. تو آپ اپنا وہ ٹائم جو ہے ٹھیک ہے آپ اپنی بہن اور ماں سے بات کر لیا کریں، لیکن چلو ایک دو دن بعد کیا کریں. اگر روز بھی کرتے ہیں تو ایک دو کچھ منٹ کے لیے آپ حال احوال پوچھا تو بس. اور دوسرا یہ ہے کہ یہی ٹائم آپ اپنے اوپر سپینڈ کریں، اپنے گھر پہ، اپنے بچوں پہ. اور اگر آپ کا کوئی کام بھی نہ ہو، آپ فارغ ہو، تو اس فارغ ٹائم میں آپ کوئی اسکل سیکھیں. جس طرح آج کل تو اتنے انٹرنیٹ کا دور ہے تو ہر چیز آپ کو یوٹیوب وغیرہ پہ اویلیبل ہے، گوگل پہ، یوٹیوب پہ. تو آپ ادھر سے سیکھ سکتے ہو جو بھی آپ کا شوق ہو، تو آپ وہ کر لیا کریں. اور جو آپ میں ڈیفیشنسیز ہو، جو کمی ہو، ان کو آپ پورا کرنے کی کوشش کریں. تو اپنا یہ قیمتی ٹائم بالکل بھی ضائع نہ کریں. میں نے اپنا بہت زیادہ ٹائم ضائع کیا ہے شروع میں، تو اس لیے جو ہے نا، اور اس وقت مجھے تو بتانے والا کوئی نہیں تھا کہ بھئی یہ اپنے آپ کو مصروف رکھو، اپنی اور کہ آگے بڑھنے کی جستجو کرو، کچھ آگے سیکھو. ہر وقت جو ہے نا آپ اپنے آپ کو اس کوشش میں لگے رہیں، آگے بڑھنے کی کوشش میں لگے رہیں. اور دوسرا یہ بھی ہے کہ جب آپ فرینڈ سے بات کرتے ہو، بہنوں سے، ہر ایک سے آپ کالز کرتے جاتے ہو، تو پھر وہ بھی آگے سے کہتے ہیں یہ ہوا وہ ہوا، اس نے یہ کیا، اس نے یہ وہ کیا. تو آپ کیا کرتے ہو، جب فون بند ہو جاتا ہے نا، اس کے بعد بھی آپ کا پورا دن جو ہے نا ذہن میں آپ کی وہی چیزیں چل رہی ہوتی ہیں کہ اس نے یہ کیوں کیا ہے، اس نے یہ وہ کیوں کیا. تو یہ چیزیں آپ کا جو فوکس ہوگا نا، آپ جب اپنا کوئی کام کرو گے نا گھر میں، تو آپ کا فوکس جو ہے اس پہ صحیح نہیں ہوگا، اور سارا دن آپ کے مائنڈ میں وہی باتیں چل رہی ہوں گی، اور آپ سے اپنا کام بھی صحیح سے نہیں ہو پائے گا. اور جی اگلا جو میرا ٹپ ہے وہ یہ ہے کہ بی پرسسٹنٹ. یعنی آپ نے جو بھی کام کرنا ہے نا، اس کے لیے آپ نے مستقل مزاجی کو اپنانا ہے کہ میں نے یہ کام کرنا ہے. اس کام کو آدھے میں اپنے نہیں چھوڑنا، اس کام کو اپنے پورا کر کے ہی چھوڑنا ہے. تو یہ بھی جو سکسیسفل لوگ ہیں نا، ان کی ایک خاص بات یہ ہے کہ وہ جب کام کرتے ہیں نا تو پورا کر کے دکھاتے ہیں، اور وہ آدھا کام نہیں چھوڑتے. کیونکہ ہم جب سوچتے ہیں نا کہ ہم نے یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، ایک کام کرتے ہیں اس کو چھوڑ دیتے ہیں آدھے میں. دوسرا کام اس طرح نا، جس طرح کوئی اسکل سیکھنا ہو تو ہم تھوڑا سا کر لیتے ہیں، پھر ہم جی سے فیڈ اپ ہو جاتے ہیں، بور ہو جاتے ہیں، وہ ہم چھوڑ دیتے ہیں. تو یہ ہے کہ اس کام کو اپنے اینڈ تک لے کے جانا ہے، تبھی آپ کامیاب ہوگے. ورنہ یہ ہے کہ جب سکیٹرڈ مائنڈ ہو، آپ کے ذہن میں ڈفرینٹ چیزیں آ رہی ہوں کہ یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، اور ایک کام کرو گے اس کو چھوڑو گے، دوسرا کرو گے اس کو آدھا چھوڑ دو گے، تو اس سے جو ہے نا انسان کی لائف میں یہ کامیابی حاصل نہیں کر سکتا. تو جب آپ نے کام شروع کرنا ہے اس پہ فوکس ہو کے اس کو اپنے اینڈ تک لے کے جانا ہے. اور یہ دوسرا جو میرا ٹپ ہے، یہ میرا اسپیشلی ان بہنوں کے لیے ہے جو بہت زیادہ جو ٹی وی ایڈکٹ ہیں، جو بہت زیادہ انٹرنیٹ ایڈکٹ ہے، جس طرح ٹک ٹاک وغیرہ بہت زیادہ دیکھتی ہیں. ٹی وی اکثر جو ہے نا، اکثر عورتیں کیا کرتی ہیں کہ ٹی وی کے جو ڈرامے ہیں نا وہ اتنے شوق سے دیکھتی ہیں نا کہ اپنے بچوں کو انہوں نے چھوڑا ہوتا ہے. بچے جو ہیں ان کے رو رہے ہوتے ہیں، بچے جو ہیں، بچوں نے جی پورا گھر سر پہ اٹھایا ہوتا ہے، لیکن وہ ڈرامہ پورا کر کے ہی چھوڑتی ہے. تو ایسے عورتیں جو ہیں نا، اگر چاہے وہ اپنے میکے میں جائیں یا اپنے سسرال میں ہوں، تو ان سے لوگ تنگ ہوتے ہیں کہ یار اپنے بچوں کو تو دیکھتی نہیں ہے اور بیٹھی ہوئی ہے ڈرامے دیکھ رہی ہیں. تو ہماری فیملی میں بھی ایک اس طرح سے ہے. تو وہ جو ہے نا اپنے بچوں کو اس نے چھوڑا ہوتا ہے، اور وہ بیٹھی ہوتی ہے کہ جب تک یہ ڈرامہ ختم نہ ہونا تو میں نے اٹھنا نہیں ہے. تو ایسے لوگوں سے جو ہے نا میں یہ کہوں کہ آپ کی اپنی بہنیں جو ہے نا وہ بھی تنگ ہوں گی. یہ بہت ہی بری عادت ہے.
کیونکہ آپ ٹھیک ہے جب فارغ ٹائم ہو تو آپ کچھ نہ کچھ دیکھ لیا کر لیں، لیکن اس طرح نہیں ہے کہ وہ تو جو ان کے ایڈکٹ ہوتے ہیں نا ڈراموں کے، وہ تو چاہے جو بھی ہو نا دنیا ادھر سے ادھر جائیں، وہ اپنا ڈرامہ دیکھتی ہیں ضرور، اپنا ایپیسوڈ پورا کرتی ہیں۔ خیر میں تو الحمدللہ شروع سے ہی جو ہے نا یہ ڈرامے وغیرہ ان چیزوں کا مجھے بالکل شوق نہیں ہوتا تھا۔ جب میں اسٹوڈنٹ تھی تو اس وقت میں ایسے پڑھائی کرتی تھی نا کہ ہر کوئی مجھے وہ جو کہتے ہیں نا کہ کتابی کیڑا، تو میں وہ تھی۔ اور اب جو ہے نا اب میں یہ ہے کہ یوٹیوب وغیرہ پہ میں کچھ اس طرح کوئی ضروری کچھ ہو، کچھ اگر کچھ سیکھنا ہو تو وہ میں دیکھ لیتی ہوں، باقی میں ان چیزوں پہ بالکل اپنا ٹائم نہیں ضائع کرتی۔ سو اگلا جو میرا ٹپ ہے وہ بھی نہایت ہی امپورٹنٹ ہے کہ ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف، کہ اپنے آپ کو اپنے ٹائم دینا ہے، اپنے لیے ٹائم نکالیں، ہیلدی کھائیں، خود کو ہیلدی رکھیں، ہیلدی سوچیں، اپنے مائنڈ کو ہیلدی رکھیں، اور اپنے آپ کو فزیکلی بھی ہیلدی رکھیں، مینٹلی بھی آپ اپنے آپ کو ہیلدی رکھیں۔ اور اس کے لیے جی ضروری ہے کہ آپ جو ہے روزانہ کوئی ایکسرسائز یا واک وغیرہ کر لیا کریں، کیونکہ ایج کے ساتھ ساتھ جو ہے نا ہمارا جو میٹابولک ریٹ ہے وہ سلو ہو جاتا ہے، اور جب میٹابولک ریٹ سلو ہو جائے نا تو ہم جو کچھ بھی کھاتے ہیں نا وہ ہماری باڈی میں سٹور ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور ہم اوبیسٹی کی طرف چلے جاتے ہیں، موٹاپے کی طرف۔ تو یہ جو ہے نا بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو فٹ رکھیں، کیونکہ جیسے ہی یہ ایج بڑھتا جاتا ہے تو اور پھر موٹاپے کے ساتھ تو موٹاپا ہر بیماری کی جڑ ہے، شوگر ہے، بلڈ پریشر ہے، بہت ساری بیماریاں ہیں، جوڑوں کی بیماریاں، یہ ساری جو ہے نا موٹاپے کی وجہ سے ہی ہوتی ہے۔ اور دوسرے یہ ہے کہ موٹاپے کی وجہ سے آپ اوور ایج لگتے ہو، اپنی عمر سے زیادہ لگتے ہو۔ جیسے مجھ سے میری بہن ہے 4 سال چھوٹی ہیں، لیکن جب بھی کوئی ہم دونوں کو دیکھتے ہیں نا تو وہ ہم سے یہی پوچھتے ہیں کہ کو بڑی کون ہے، اور میں جب کہتی ہوں کہ میں بڑی ہوں کوئی یقین ہی نہیں کرتا۔ خیر اس نے بھی ماشاءاللہ، کیونکہ اس کا ویٹ زیادہ ہے تو ابھی ماشاءاللہ سے اس نے بھی بہت زیادہ کم کیا ہے اپنا ویٹ۔ تو یہ ہے کہ اپنے ویٹ کو اپنے مینٹین رکھنا ہے، کیونکہ آپ جیسی ہم ہاؤس وائفز جو ہے نا گھر میں ہم بیٹھے ہوتے ہیں، گھر کے کام تو بہت سارے ہوتے ہیں لیکن اس سے جو ہے نا ہمارا یہ ویٹ جو ہے نا یہ کم نہیں ہوتا۔ ہمیں ایکسرسائز وغیرہ، واک وغیرہ یہ شامل کر لینا چاہیے، اور کوئی 30 منٹس اس طرح جو ہے نا 30-40 منٹس واک جو ہے نا دن میں بہت ضروری ہے، جو ہم سے خود بھی رہ جاتا ہے۔ آج کل تو گرمیوں کا موسم ہے، تو ایکسرسائز کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے ڈائٹ کا بھی خیال رکھنا ہے، کیونکہ جب ہم فٹ رہیں گے تو ہم اپنے بچوں کا بھی اچھا سا خیال رکھیں گے اور اپنے گھر کا بھی خیال رکھ سکیں گے۔ تو سپلیمنٹس میں یہ ہے، جیسے ہم لیڈیز ہیں تو ہمیں اکثر جو ہے آئرن ڈیفیشنسی بہت زیادہ ہوتی ہے، تو آئرن کے لیے آپ جو ہے فولک ایسڈ وغیرہ لیا کریں، کیونکہ اکثر جو ہے نا یہ پیریڈز والے دنوں، ان دنوں میں جو ہے نا کافی ہمارا جو ایچ بی لیول ہے وہ کم ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے جو ہے نا اس کے لیے اگر آپ ریگولر نہ بھی لو فولک ایسڈ تو ان دنوں میں اسپیشلی جو ہے نا لے لیا کریں۔ اور دوسرا جو ملٹی وائٹامنز ہیں، ملٹی وائٹامنز میں تو لیتی ہوں اکثر سربیکزی، مطلب میں بالکل کنٹینیوسلی پورا منتھ کے لیے نہیں یوز کرتی، بس کچھ دن جب میں لو فیل کرتی ہوں تو میں وہ لے لیتی ہوں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ فروٹس اور ویجیٹیبلز کا یوز بہت زیادہ کیا کریں، وہ آپ سبھی لوگ جانتے ہو اس کی امپورٹنس کو۔ تو اگر آپ ان فروٹس ویجیٹیبلز کو اور میٹ کو ایک پراپر اماؤنٹ میں آپ لوگے نا تو اس سے جو ہے نا آپ فٹ رہو گے، ہیلدی رہو گے۔ اور ایک اور چیز کہ آپ اپنے ڈائٹ میں کھجور شامل کرو، کیونکہ یہ تو سنت ہے کہ جو بندہ
دن میں 4 کھجور لے گا اپنے ڈائٹ میں، تو اس کی باڈی میں جو ہے نا کبھی کمزوری وہ فیل نہیں کرے گا۔ اور کیونکہ کھجور جو ہے فل آف وائٹامنز ہے، فل آف منرلز ہے، فل آف فائبرز ہے، تو یہ جو ہے نا پھر آپ کو یہ جو ہم سپلیمنٹس لیتے ہیں نا، یہ ملٹی وائٹامنس کی، ان کی بھی ضرورت نہیں ہوگی آپ کو اگر آپ کھجور لوگے۔ تو بس آج کے لیے اتنا ہی۔ آئی ہوپ جو میں نے آپ کو آج ٹپس دی ہیں یہ آپ کے لیے تھوڑی سی ہیلپ فل ہوں گی، یا جو ہیبٹس میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں، جس کو میں نے اپنا کے میں نے اپنی لائف چینج کی ہے، جس نے مجھے امپروو کیا ہے، میرے لائف سٹائل کو امپروو کیا ہے، میں بھی آپ کے لیے بھی تھوڑی سی ہیلپ فل ہو۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کیجئے اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کیجئے، کیونکہ آپ کی ایک سبسکرپشن سے ہمیں بہت سارا موٹیویشن ملتا ہے ہم نئے یوٹیوبرز کو۔ تو ملتے ہیں کسی اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔